अनफॉर्चुनेटली आपको अगर पॉलिटिकल स्पेस हासिल करना है तो आपको डिवाइड करना पड़ेगा, यानी बांटने वाली बात करनी पड़ेगी, तभी आप कामयाब पॉलिटिक्स में कामयाब हो सकते हैं। अच्छा, जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने एक बड़ा जुल्म ये किया है कि मुसलमानों के पॉलिटिकल लीडर्स इमर्ज नहीं होने दिया। पॉलिटिकल पार्टीज के मुस्लिम लीडर्स हैं, मुसलमानों का पॉलिटिकल लीडर नहीं होने दिया है। और शायद दूसरों के साथ भी ऐसे किया, दलितों के साथ भी ऐसे किया, फला के साथ, फला सब ऑलमोस्ट सबके साथ ऐसे ही हुआ है। तो मैं तो इस बात का बहुत विरोधी हूं कि मुसलमान बहसियत मुस्लिम के अपना कोई पॉलिटिकल लीडर बनाए, इसका विरोधी हूं और इसको मैं मुसलमानों की मुखालिफत समझता हूं। मैं उनको बहुत अच्छा आदमी मानता हूं, असदुद्दीन ओवैसी साहब को, लेकिन यहां पर मैं उनसे बिल्कुल डिसएग्री करता हूं कि वो मुसलमानों के, इंडियन मुस्लिम्स के पॉलिटिकल लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं। इसको हम कामयाब होने नहीं देंगे किसी के, बिल्कुल नहीं होने देंगे। आप हैदराबाद के पॉलिटिकल लीडर बन जाइए, वो ठीक है, मुझे वहां तक भी मंजूर है कि वो आंध्रा और तेलंगाना के बन जाए, इससे आगे नहीं जाना चाहिए, महाराष्ट्र में नहीं आना चाहिए, बिल्कुल नहीं आना चाहिए। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह, मैं हूं यासिर नदीम अलवाजदी। सर्जिकल स्ट्राइक की 50वीं किस्त पेशे खिदमत है। आज का ये प्रोग्राम दो एतबार से बड़ा अहम है। पहली वजह तो यह है कि आज हम सर्जिकल स्ट्राइक की हाफ सेंचुरी मुकम्मल कर रहे हैं। थोड़े बहुत वक्फों के बावजूद ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह जारी है और इंशाल्लाह आइंदा भी जारी रहेगा। और दूसरी अहम वजह यह है कि आज के प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं जमीयतुल माहीन के कायद और जनरल सेक्रेटरी जनाब मौलाना महमूद मदनी साहब। मैं तहेदिल से मौलाना का इस शो में इस्तकबाल करता हूं। ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन ने 9 अक्टूबर को दिल्ली में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया जिसमें उसने मौलाना महमूद मदनी को मदऊ किया। प्रोग्राम में लोग अगरचे कम थे लेकिन सभी इंटेलेक्चुअल्स थे और इस प्रोग्राम में मौलाना ने जो बातें कही उनमें से चंद बातें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुई। उनके असदुद्दीन ओवैसी साहब के ताल्लुक से रिमार्क्स ने सोशल मीडिया बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर बहस का एक बाजार गर्म कर दिया। मेरा अपना मानना यह है कि जो बात मौलाना महमूद मदनी साहब ने उस प्रोग्राम में कही उसकी बुनियाद जमीयतुल माहीन का एक कदीम मौकिफ है। यह अलग बात है कि उस बात को शायद अगर दूसरे अंदाज से कहा जाता तो वो बात ज्यादा मौसर होती, लेकिन मेरे नजदीक ओवैसी साहब के ताल्लुक से उनके रिमार्क्स सानवी दर्जे के हैं। असल बात यह है कि मौलाना जिस मकाम पर हैं वहां उनके मुंह से निकली हुई हर बात जमीयतुल माहीन की पॉलिसी बन जाती है। तंजीम का शानदार माजी और रोशन मुस्तकबिल है, उसकी पॉलिसियां मुल्क के मुसलमानों के सामने बिल्कुल वाजह होनी चाहिए, खाह वो मुसलमान इस तंजीम से जुड़े हुए हों या ना हो। इसलिए ORF में की गई तकरीर की बुनियाद पर मैं आज मौलाना से कुछ सवालात करना चाहूंगा। मौलाना, मेरे सवालात ना होकर मुनाक्षा होंगे और उसकी वजह यह है कि मैं खुद और इसी तरीके से हमारे नाजरीन हम ये समझना चाहेंगे कि आपके नजदीक हिंदुस्तान में मुसलमानों का क्या फ्यूचर है। और इस ताल्लुक से मेरा जो पहला सवाल है वो ये है कि आप की तकरीर से मुझे बारहा ऐसा लगा कि आप एक अपोलोजेटिक मुस्लिम लीडर, यानी आपका जो रवैया रहा वो माजरत खाहाना रहा। और खुद आपने इसका इकरार किया कि जर्मन चांसलर एंजेलिका मेरकल ने आपसे कहा कि आप टेररिज्म के खिलाफ इतना बोल रहे हैं ऐसा लग रहा है कि आप माजरत कर रहे हैं। तो क्या वाकई ये वजह है कि हमारे लीडरों का जो रवैया है अपनी तकरीरों में वो माजरत खाहाना हो गया? नहीं, मैं इससे पूरी तरह इत्तफाक नहीं करता, लेकिन सामने से हमारी बात सुनकर देखने वाला जो रवैया इख्तियार करता है या जो महसूस करता है, कई मरतबा बोलने वाला, उसको की नजर उस जगह पे नहीं होती। तो हो सकता है, जो मैंने तस्करा भी किया जिसका एंजेला मेरकल के हवाले से, कि वो जब चांसलर बनी थी जर्मनी की उससे एक महीना पहले इंडिया की विजिट हुई थी और वो जमीयत के ऑफिस में मुझसे मिलने के लिए आई थी। तो हमारे ऑफिस में वो आई थी और यहीं वो बात चल रही थी। तो उन्होंने कहा कि आप लोग इतना ज्यादा सफाई मत दीजिए, ये आपका इतनी सफाई देने से मैसेज दूसरा जाता है, तो आप बहुत वही जो माजरत खाहाना अपोलोजेटिक है आप फील होता है।
इस हवाले से आपकी बात किसी हद तक दुरुस्त हो सकती है और इंजिला की भी दुरुस्त हो सकती है, लेकिन हमारी प्रॉब्लम क्या है? हमारी प्रॉब्लम यह है कि अगर आप तालिबान के हवाले से देखेंगे चीजों को, तो तालिबान अपनी मकामी लोकल लड़ाई लड़ रहे थे, वो इंडियन मुस्लिम्स की लड़ाई नहीं लड़ रहे थे बल्कि अफगानिस्तान की लड़ाई लड़ रहे थे। और जिस वक्त वो लड़ाई लड़ रहे थे अफगानिस्तान की, तो पूरी दुनिया ने, दुनिया की तमाम बड़ी ताकतों ने उनको असलहा भी दिया, उनको ट्रेंड भी किया, उनके पैसे से, उनके असलहे से, उनकी ट्रेनिंग से अफगान के मकामी बाशिंदों ने रूस के छक्के छुड़ाए। यकीनन खाली पैसा और खाली असलहा कुछ नहीं होता, हिम्मत की और हौसले की भी जरूरत होती है, वो उन लोगों में मौजूद था। इन लोगों की सपोर्ट ने उनको और मजबूत कर दिया, वो अपनी लड़ाई खुद लड़ रहे थे, और CIA ने उनको ट्रेन किया, ये दुनिया के सामने छुपा हुआ नहीं है, बल्कि CIA ने खुद इकरार किया, उसके सारे प्लानिंग जो उन्होंने की सारी वो मंजरे आम पर मौजूद है, आ गई है, बिल्कुल डॉक्यूमेंटेड है वो सारा कुछ। अब किस्सा का दूसरा रुख शुरू होता है, वो ये होता है कि आलमी ताकतें रूस को हजीमत देने दिलवाने के बाद इनको भी वैसे ही गुलाम बना के रखना चाहती थी जैसे बबरक कार्मल के जरिए से रूस इनको गुलाम बना के रखना चाहता था, जो इनके सरिश्त में नहीं अफगानियों के, वो किसी को गुलाम नहीं बन सकते। इसका ताल्लुक मजहब से कम है और मकामी कबायली खुददारी से ज्यादा है। तो उन्होंने बगावत कर दी कि ये तो नहीं होगा तुम्हारा जो मकसद, अगर तुमने इस मकसद को हासिल करने के लिए हमें इस्तेमाल किया है, हम इसमें इस्तेमाल नहीं होंगे और हम अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। बात वहां से गड़बड़ शुरू हो गई, उनके बीच में झगड़ा हो गया। इस झगड़े के बीच में तालिबान ने अपना इख्तदार कायम कर लिया। मैं बीच के किस्से सब छोड़ रहा हूँ किस तरह उन्होंने इख्तदार हासिल किया वहां। और अजीब बात यह है कि बेहतरीन वो जमाना था जिस जमाने में इनका इख्तदार था दुनिया के लिए, मैं इनके लिए नहीं बात कर रहा हूँ, दुनिया के लिए। क्यों? दुनिया के सामने इस वक्त पांच बड़े मसाइल में से एक बड़ा मसला है मुनशियात। वो जमाना अगर आप उठा करके देखें तो इस इलाके से मुनशियात की पैदावार और तरसील पिछले 300 साल की तारीख में सबसे अकल दर्जे पर तकरीबन खत्म हो गई थी। खत्म होने का वादा ऐलान नहीं कर रहा हूँ, यानी कहना नहीं चाहता, हालांकि खत्म ही हो गई थी लेकिन अकल दर्जे में तो जरूर थी, क्योंकि वो लोग इसके सबूत में कुछ कुछ चीजें लाते हैं कि खत्म नहीं हुई। अच्छा भैया खत्म नहीं हुई थी तो सबसे कमतर दर्जे पे तो पहुंच गई थी, तो इसका मतलब ये कि दुनिया जो सबसे दहशत गर्दी से ज्यादा जो बड़े मसले पर दुनिया गुजर रही है, ये खुद मानते हैं कि इस वक्त दहशत गर्दी से ज्यादा बड़ा मसला दुनिया के सामने मुनशियात। मुनशियात के से छुटकारा मिलने के करीब हो गया था, ये तो वो भी मानते हैं। तो जो वो मानते हैं वही कह रहा हूं, उससे आगे नहीं बढ़ता। इसी को लोग अपोलोजेटिक समझते हैं कि ये तो उनकी जबान को मान लेते हैं। हाँ भैया, हम उनको मान लेते हैं, ये तो मान रहे हो ना कि 300 साल में इतना कम कभी नहीं हुआ था जितना कम उस जमाने में हुआ था, तो इसी पर बहस कर लो। बहरहाल अब वो चले गए, लेकिन उनके रहने के जमाने में उन्होंने अपना जो अपनी तरफ से जो डिक्लेरेशन दिया अपने मसलक, उसको देवबंद के हवाले से, हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से उन्होंने अपने आप को अपनी पहचान या अपने दस्तूर और अपनी आइडियोलॉजी को उन्होंने देवबंद से लिखी। जी हाँ जी। अब उनका नजरिया, उनकी आइडियोलॉजी, उनका मसलक देवबंद और शेखुल हिंद से वाबस्ता है रहमतुल्लाह अलैह से, तो ऑटोमेटिक देवबंद टारगेट पर आ गया। अच्छा, पाकिस्तान के देवबंदी मदारिस ऑलरेडी, वो तो उनको तो CIA ने इन्वॉल्व करवाया था, उनको तो सब यानी वही चैनल इस्तेमाल किया गया था जी। इसको ये भी थोड़ा कंट्रोवर्शियल बात है, इसलिए मैं इसको वापस लेता हूँ। CIA का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं, लेकिन मदरसे इस्तेमाल हुए थे जी उस अफगानिस्तान की आजादी के लिए और रूस से मुकाबले के लिए, पर देवबंद का कहीं लेना देना, यानी देवबंदी मसलक आप कह सकते हैं लेकिन देवबंद मदरसे का कहीं से कोई लेना देना नहीं था सारे मामले।
نہ تھا نہ ہے نہ آگے ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ دیوبند کا مدرسہ تو ایک تعلیمی ادارہ ہے، پر بین الاقوامی میڈیا، پاکستان کا میڈیا اور انڈیا کا میڈیا، سب کے ٹارگیٹ پر دارالعلوم دیوبند آ گیا، دیوبند سے ہٹ کر بعد دارالعلوم دیوبند پر آ گئی۔ ایسے میں جب تک وہاں کا معاملہ رہا تب تک بھی خاموشی ٹھیک تھی ہماری، لیکن جب انڈیا میں انسیڈنٹ ہونے لگے یا پلاننگ کے تحت کرائے جانے لگے، دونوں باتیں جی جی، کچھ ہوئے بھی ہیں اور کچھ کرائے بھی گئے ہیں ایجنسیوں کی طرف سے، اور اس میں تہمت ہمارے اوپر، مسلمانوں پر عموماً اور دیوبند اور مسلک دیوبند کے ماننے والوں پر خصوصاً، دونوں طرف سے آنے لگی، تین طرف سے، نمبر ایک ایجنسیز، نمبر دو میڈیا، یا یوں کہیں نمبر ایک میڈیا، نمبر دو ایجنسیز، اور نمبر تین برادران اسلام کا بھی ایک حلقہ، میں نام نہیں لوں کسی کا، بھی کہنے لگا کہ یہ تو ایسے ہی ہے۔ تو دیوبندی، مودودی، وہاں بھی تینوں کو کلب کر دیا گیا، اور کلب کر کے شدت پسندوں کے ساتھ جوڑ دیا گیا۔ ایسے ماحول میں جمعیت علماء کو کھڑا ہونا پڑا ڈیفینڈ کرنے کے لیے۔ اب جب بھی انسان ڈیفینڈ کرنے کے لیے کھڑا ہوگا، نیچر ہے کہ اس کی کسی نہ کسی بات کو آپ اپولوجیٹک محسوس، معذرت خواہانہ محسوس کر سکتے ہیں۔ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کا جو رویہ رہا یا آپ کا جو رسپانس رہا ٹیررزم کے تعلق سے، اور آپ نے جو استفتہ لکھا دارالعلوم کو، پھر دارالعلوم کی طرف سے فتویٰ آیا، وہ تو وقت کی ضرورت تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ انجلیکا میرکل نے شاید اس فتوے کے تعلق سے نہیں، بلکہ اس فتوے کی جتنی تشہیر کی گئی، آپ نے 100 کانفرنسز کی، شاید اس تعلق سے اس نے کہا ہو۔ لیکن میرا جو سوال تھا، میرا جو سوال تھا وہ دراصل جو آپ جی، ایک منٹ میں کلیریفیکیشن کے بیچ میں انٹروین کر رہا ہوں، وہ جو انجلا میرکل کی وہ میٹنگ تھی وہ 2004 کی تھی، اچھا آیا ہے 2008 میں، ٹھیک ہے، بہت پہلے کی بات، ٹھیک ہے، ہم لڑائی کو بہت پہلے سے لڑ رہے ہیں، فتویٰ تو بہت بعد میں آیا ہے، بہتر ہے جی۔ جو او آر ایف میں جو آپ کی تقریر ہے، اس میں دراصل اس کے تعلق سے میرا اپنا جو نظریہ رہا اس کو دیکھنے کے بعد، اس میں ایسا لگا کہ کچھ معذرت خواہانہ جو ہے وہ تقریر ہوئی ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے ایک موقع پر کہا کہ میں امریکہ میں ایک صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے، میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ نیشن فرسٹ، اور دوسری بات آپ نے یہ کہی کہ ہم مسلمانوں نے ہندوستان میں جو غلطی کی ہے وہ یہ کہ ہم نے اپنی زبان الگ رکھی۔ حالانکہ اس طرح کی بات آپ کبھی سکھوں سے نہیں سنیں گے، کبھی دوسری کمیونٹی سے نہیں سنیں گے جن کی زبان ہندی نہیں ہے یا کوئی دوسری زبان ہے۔ تو یہ جو چیز ہے، یہ معذرت خواہانہ رویہ ہے کہ ہم نیشن کو فرسٹ کہیں، تو کیا واقعی نیشن فرسٹ ہے اور اسلام سیکنڈ ہے؟ یہ اچھی بات آپ نے اٹھائی ہے مولانا، تو اسی کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ پہلے میرا کہنا اس بارے میں بہت واضح ہے کہ جب آدمی ہم سے سوال کرتا ہے نیشن کے بارے میں، تو ہم کہتے ہیں نہیں، ہمارا اسلام پہلے ہوگا۔ میں نے اس کو ایک موقع پہ دوسرے انداز سے کہا تھا کہ مجھے یہ بتاؤ کون سی آنکھ رکھوں، کون سی پھوڑ دوں، یا مجھ سے آپ یہ کیوں پوچھنا چاہتے ہیں کہ میں ماں سے زیادہ محبت کرتا ہوں یا باپ سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ یہ جوابات میرے پچھلے 10 سالوں میں، 15 سالوں میں لگاتار میڈیا میں آتے رہے۔ میں اب ایک قدم آگے بڑھا ہوں اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھ سے کوئی سوال کرے گا تو میں کہوں گا نیشن فرسٹ، لیکن تم گدھے ہو، یہ سوال تم اسلام کے مقابلے میں کیوں کر رہے ہو؟ یہ تو میرے سے سوال تم چائنا کے مقابلے میں کرو، امریکہ کے مقابلے میں کرو، اور کسی ملک کے مقابلے میں کرو جس سے انڈیا کا کمپٹیشن ہو یا لڑائی ہو یا نہ بھی ہو لڑائی۔ آپ اس سے سوال کریں تم انڈین ہو یا پاکستانی ہو، پہلے میں کیا کہوں گا؟ نیشن فرسٹ، میں انڈین ہوں۔ نہیں، اگر آپ یہ بات کہیں گے کہ نیشن فرسٹ، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آدمی مثلا یہ کہہ رہا پاکستانی پہلے ہیں کہ انڈین پہلے ہیں، اور آپ نے کہا میں نیشن فرسٹ، تو اس کا مطلب آپ خود ہی ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ میں پاکستانی سیکنڈ ہوں، جبکہ ہم تو پاکستانی نہ سیکنڈ ہیں نہ تھرڈ ہیں نہ فورتھ ہیں۔ ہاں، آپ اس کو اس طرح کہہ سکتے ہیں، لیکن میں جو کہنا چاہ رہا ہوں اس کا آپ نے یہ مطلب نکالا ہے، تو میں اس کو واپس دوسرے انداز سے آپ سے کہتا ہوں۔ میرا کہنا یہ ہے کہ اسلام کا اور نیشن کا کوئی مقابلہ نہیں ہو سکتا، مذہب کا اور نیشن، اسلام بھی چھوڑیے، ریلیجن اور نیشن کا میں سے کسی کو چوز کرنا یہ نہیں ہو سکتا۔ نیشن کا مقابلہ نیشن کے ساتھ ہوگا، ریلیجن کا مقابلہ ریلیجن کے ساتھ ہوگا۔ کوئی مجھ سے کہے کہ تم کرسچن ہو یا مسلمان ہو، میں کیا کہوں گا؟ مسلمان ہوں۔ کوئی مجھ سے کہے تم سناتن دھرمی ہو، ہندو ہو،
یا مسلمان ہو تو میں یہی کہوں گا کہ نہیں نہیں کسی قیمت پر میں سناتن دھرمی نہیں ہو سکتا، میں مسلمان ہوں، لیکن کوئی مجھ سے یہ کہے کہ تمہیں کھٹا پسند ہے یا میٹھا پسند ہے تو میں کہوں گا مجھے کھٹا نہیں میٹھا پسند ہے. اب کوئی مجھ سے کہنے لگے کہ تم مٹھائی پسند کرتے ہو یا پتھر پسند کرتے ہو، یہ تو بیوقوفی کی بات ہے، پتھر کون پسند کرے گا؟ ٹھیک. تو یہ سوال ہی احمقانہ اور بیوقوفانہ ہے. اس لیے یہ سوال امریکہ میں بھی کھڑا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ مسلمان ہیں اور امریکن نہیں ہیں. ارے بھائی وہ تو کوئی ہمارے اوپر یہ الزام لگایا کہ تم چائنیز ہو امریکن نہیں، تو اس الزام کا ہم جواب دیں گے، لیکن اسلام کا اور نیشن کا کوئی مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ سوال ہی غلط ہے بنیادی طور پر. یہ کہنا چاہتا ہوں اس کہنے کے لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ مسلمان کو زور سے کھڑے ہو کے کہنا چاہیے نیشن فرسٹ. اور زبان کے تعلق سے کیا واقعی ہم نے غلطی کی کہ ہماری ایک زبان الگ ہے ہندی سے متعلق، ہندی سے الگ؟ جی میری بات اب یہ بہت اچھا، یہ بھی بہت اچھا، بڑا کنٹروورشل اور بڑا اچھا سوال ہے. میں اس بارے میں اپنی بات پر پوری طرح قائم ہوں، ابھی بھی قائم ہوں کہ ہم نے زبان کے بارے میں یہ ضد کر کے کہ ہم اردو ہر حال میں رکھیں گے غلطی کری ہے. یا تو اردو رکھی ہوتی تو پوری طرح رکھی ہوتی، آج ہمارے جوان بچے بچیاں ہی اردو سے نابلد ہو چکے ہیں آلریڈی ایجوکیشن سسٹم کی وجہ سے، اس میں ہمارا قصور نہیں ہے لیکن ہو چکے ہیں. اب ان کو ہونے سے بچانے کے لیے یہ تو ہمیں اپنے اردو کے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کھڑے کرنے چاہیے تھے. اچھا آپ نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن اردو کے کھڑے کر لیا اور کھڑے بھی ہیں، مہاراشٹرا میں کھڑے ہیں، لیکن مین اسٹریم سے سب لوگ باہر ہیں. اب جب مین اسٹریم سے باہر ہو گئے تو امپلائمنٹ پہ ان کو کیسے موقع ملے گا؟ ملک کی خدمت کرنے کے جہاں سے مواقع ہوتے ہیں اور مسلمانوں کا ریپرزنٹیشن پوری طرح ریپرزنٹ کرنے کا، وہاں سے آپ باہر ہو گئے ایک بار. لیکن اس سے ہٹ کر کے ایک بہت ہی باریک سا نقطہ ہے جو میں آپ شاید سمجھ میں آ جائے، اللہ کرے، نہیں تو پھر آپ اور ہم لوگ ڈس ایگری کریں گے اس سے. وہ یہ ہے کہ اسلام کا بنیادی مقصد ہے دنیائے انسانیت تک اللہ کی وحدانیت اور رسول اللہ کی رسالت وغیرہ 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 جو ایمان ہے اس کی دعوت دینا اور اس کو پہنچانا ہے، بنیادی مقصد ہے ہمارا. میں ایسا سمجھتا ہوں، پتہ نہیں آپ اس سے ایگری کریں گے یا نہیں. اب جب تک ہم ان لوگوں کی زبانوں میں جو ہمارے مخاطب ہیں، ہم یہاں رہے ہیں اس ملک میں باوجود اقلیت میں ہونے کے ہم نے رہنا منظور کیا، باوجود دشمنی کا ماحول پیدا ہو جانے کے ہم نے رہنا منظور کیا، باوجود اس کے کہ تعصب اور فرقہ پرستی موجود تھی، پھر بھی ہم نے رہنا یہاں کا فیصلہ کیا رہنے کا، تو کس لیے کیا؟ تاکہ ان لوگوں تک ایمان کی دعوت پہنچا سکے، ورنہ تو پاکستان بیسٹ آپشن تھا چلے جانے کے لیے. اس کو اس آپشن کو اختیار نہیں کر کے انڈیا میں رہے، تو اس کے بہت سارے ریزن ہیں انڈیا میں رہنے کے. یہ کہ ہمارا وطن ہے، ہم نے اس کو چوز کیا انڈیا کو، ایک بات یہ ہے کہنے کی، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ لوگوں تک اپنی بات کو ہم پہنچائیں گے کیسے. میری تقریر کو آج کی تاریخ میں خود مسلمان لوگوں کے لیے سمجھنا مشکل ہوتا ہے اگر میں اردو میں بولنے لگوں. اچھا اردو ہی بولتے ہیں، بچپن سے وہی بولتے چلے آئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمان پر صرف ضروری نہیں بلکہ فرض کے درجے میں ہے، کم سے کم فرض کفایہ کے درجے میں ضرور ہے کہ مسلمانوں میں ایسی جماعت کھڑی ہو جو ہندی میں، بنگلہ میں، ملیالم میں، تیلگو میں. سکھ اگر بات نہیں کر رہا ہے تو اس لیے نہیں کر رہا ہے کہ وہ اپنے ایک علاقے میں محدود ہے اور اس میں خوش ہے وہ اتنے پر. ہم خوش نہیں اتنے پر. ہماری تو یہ ذمہ داری ہے مرتے دم تک کہ ہم لوگوں تک وہ پیغام پہنچائیں جس پیغام کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہاں ڈیپیوٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، اس آپ کے اس پورے سٹیٹمنٹ پر میرے کچھ تحفظات بھی تھے، لیکن میں پھر بھی آگے بڑھوں گا چونکہ وقت کی بھی ہمارے پاس قلت ہے. جو اس سے سب سے اہم جو چیز آپ نے اس میں کہی، بلکہ جو مجھے ایک قابل اعتراض لگی ہے، اہم نہیں کہوں گا، قابل اعتراض کہوں گا، اس میں آپ نے ایک جملہ بولا ہے اور کہا ہے کہ اگر اصل ہندوتو ہندوستان میں آ جائے تو پھر تو کسی کے لیے کوئی خطرہ نہیں، اور مسلمان اتنے آرام سے رہے گا کہ کسی بڑی سے بڑی اسلامی ریاست میں نہیں رہ سکتا. تو میرا سوال یہ ہے کہ ایک طرف آپ کی جو تقریر کی، میں اپنا سوال مکمل کر لوں پہلے میں، کہ ایک طرف جمعیت کا موقف بھی یہی ہے اور غالباً آپ کی تقریر کی بنیاد بھی یہ ہے کہ ہم اس ملک میں اسلام یا مسلمان کی سیاست نہیں کریں گے، اور دوسری طرف ہم ہندوتو کی بنیاد پر جو سیاست ہو رہی ہے اس کو انڈورس کر رہے ہیں. سیاست کو انڈورس نہیں کر رہا ہوں بلکہ سیاست کو کاٹنے کے لیے یہ جملہ کہا ہے میں کہ اصل ہندوتو اگر آئے جس میں برابری ہے، انصاف ہے،
فلاں ہے فلاں ہے, اس کا پورا وہ ایک ڈیفائن چیز ہے. لیکن لیکن ہندوتو میں تو برابری ہو ہی نہیں سکتی, جو ہندوئزم کاسٹیزم کے اس کی بنیاد پر ہو. دہرا دیں اسے میں کریکٹ کر. آپ نے آپ کا جو جملہ ہے میں اسی کو پڑھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اگر اصل ہندوتو آ جائے تو کسی کے لیے کوئی خطرہ نہیں, مسلمان اتنے آرام سے رہے گا کہ کسی بڑی سے بڑی اسلامی ریاست میں نہیں رہ سکتا. ہاں تو اگر یہ جملہ میرا ہے آخری والا کہ کسی بڑی سے بڑی اسلامی ریاست میں نہیں رہ سکتا, تو میں اس جملے کو واپس لیتا ہوں, اس کے لیے معافی چاہتا ہوں آپ سے بھی اور لوگوں سے بھی جن کو تکلیف, یقیناً یہ تکلیف پہنچانے والا جملہ ہے. اور ہرگز ہرگز میں, میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ میں کسی بڑی سے بڑی اسلامی ریاست سے اونچے مقام پر اس ریئل ہندوتو کو بٹھا دوں جس کا یہ لوگ کتابوں میں تذکرہ کرتے ہیں, جو سچائی موجود نہیں ہے یا جس کے نام پہ پولیٹکس کرتے ہیں. تو دو باتیں یہاں آ گئی. نمبر ایک, جتنا جملہ آپ پڑھ کے سنا رہے ہیں اگر وہ صحیح ہے, اگر وہ صحیح ہے جی, آج رو میں کوئی باتیں ایسی کہہ دیتا ہے, ہو سکتا ہے میں نے کہہ دی ہوں, تو میں اس کو واپس لیتا ہوں, اس سے معذرت کرتا ہوں, اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. بہت اچھا. اور درستگی کے لیے میں لکھ کر کے باقاعدہ او آر ایف میں بھی بھیجوں گا کہ یہ میں اپنی اس جملے کو واپس لے رہا ہوں, صرف آپ تک نہیں رکھوں گا. نمبر ایک. نمبر دو, آ جائیے اس بات پر, اتنا جتنا یہ جملہ ہے پہلے والا اس کو کاٹ کر آخری والے کو جی, اتنے کو یہ جملہ اس کو انڈورس کرنے کے لیے نہیں بولا گیا ہے, بلکہ اس کو ڈسکاؤنٹ کرنے کے لیے بولا گیا ہے کہ تم ریئل ہندوتو کی بات نہیں کر رہے ہو, بلکہ ریئل ہندوتو اگر آ جائے گا تو کوئی خطرہ ہے. یہ میں ابھی بھی ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. آپ جو پورا موضوع تھا وہ دراصل ریڈیکلائزیشن پر تھا, اور ظاہر ہے کہ ریڈیکلائزیشن ہی کی بنیاد پر آپ کو وہاں بلایا گیا تھا کہ کیسے اس کا مقابلہ کریں. شاید آپ کے علم میں بھی ہوگا کہ اس ٹرم کو سب سے پہلے جارج بش نے مسلمانوں کے تعلق سے بولا ریڈیکل مسلمز, اور ریڈیکل کے مقابلے میں جو ٹرم آتی ہے وہ ہے پروگریسو, اور ریڈیکل کا مطلب یہ ہے کہ جو اپنی بنیاد سے جڑا ہوا ہو. یہ گویا کہ فنڈامنٹلزم کا ایک اپگریڈڈ ورژن ہے. تو سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ مسلمان کو تو اپنی بنیاد سے جڑا رہنا چاہیے, نہ یہ کہ ہم پھر معذرت خواہانہ رویہ اختیار کر کے یہ کہیں کہ ہاں جی ریڈیکلائزیشن جو ہے وہ بہت خراب چیز ہے, ہمیں پروگریسو ہونا چاہیے. یعنی ہمیں اس سوال کے اوپر سوال اٹھانا چاہیے کہ کیا ریڈیکلائزیشن واقعی کسی بھی قوم اور کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے خطرہ ہے, کیا کسی بنیاد سے جڑنا ترقی کے لیے خطرہ ہے, یا بنیاد سے کٹنا ترقی کے لیے خطرہ ہے. ریڈیکلائزیشن کا اردو میں ترجمہ کیا کریں گے؟ بنیاد پرستی. اگر آپ صرف بنیاد پرست کہیں تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ بنیاد پرست کو انگلش میں فنڈامنٹلسٹ کہا جاتا ہے جی. فنڈامنٹلزم کی بات جہاں ہوگی وہاں ہم یہ جواب دیں گے, لیکن ریڈیکلائزیشن کی جہاں بات ہوگی وہاں ریڈیکلائزیشن کا پرفیکٹ ٹرانسلیشن بنیاد پرستی نہیں ہے. ریڈیکلائزیشن کا جو میں سمجھتا ہوں, سکتا ہے میں غلط ہوں کیونکہ میں انگلش کا بہت اس پر نہیں ہوں آپ کی طرح سے, تو میں ایسا مجھے ایسا لگتا ہے کہ ریڈیکلائزیشن اور فنڈامنٹلزم دونوں میں فرق ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ گویا کہ اس کو منفی معنی میں لیتے ہیں تو اس اعتبار سے آپ نے یہ بات کہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب اگر اسی پر اب اگلا سوال ہے کہ ایک صاحب نے آپ سے سوال کیا کہ جو پاکستانی مدرسوں میں ریڈیکلائزیشن ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے, جو پاکستانی دیوبندی مدرسے ہیں, آپ نے انہی سے پوچھا کہ آپ جواب دیجئے. انہوں نے کہا کہ دراصل دیوبندیوں کے بھی دو دھڑے تھے, ایک تو گروپ تھا جس کو حضرت مدنی لیڈ کر رہے تھے اور دوسرا گروپ علامہ شبیر احمد عثمانی کا تھا, اور آپ نے اس کی تصویب کی. تو گویا کہ ایک طرح سے آپ نے یہ میسج دیا. اصل میں میں اس بحث میں پڑھنا نہیں چاہتا تھا, اس بحث سے نکلنا چاہتا تھا. تصویب کس طرح سے کری ہے میں؟ آپ نے کہا کہ ہاں یہ بات بالکل صحیح کہی آپ نے, گویا کہ ریڈیکلائزیشن کی جو مدرسوں میں پاکستانی مدرسوں میں بنیاد ڈالی ہے وہ علامہ شبیر احمد عثمانی نے ڈالی ہے, اس سے تو یہ میسج جاتا ہے. اس وقت تو علامہ شبیر احمد عثمانی رحمتہ اللہ علیہ کے ماننے والے ہوں یا مولانا حسین احمد مدنی رحمتہ اللہ علیہ کے ماننے والے ہوں, پاکستان کے مدرسوں میں کون بچا ہوا ہے جی, کون بچا ہوا ہے اور کون غلط ہے کون صحیح ہے, اس کا فیصلہ میں نہیں کر سکتا. لیکن کچھ بحث ایسی ہوتی ہے جس بحث میں برائے بحث پڑھنے سے بات کا ڈائریکشن ختم ہو جاتا ہے. ہم انڈیا کے مسلمانوں کو ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں ہر مقام پر ہر جگہ پر, انڈین مسلمز, انڈین مدرسے, انڈین علماء. نہیں تو اس کا میرے خیال سے اس کا بہتر نیریٹو یہ ہے کہ اس کا تعلق علاقائیت سے اور قبائلیت سے ہے, چونکہ وہ پورے علاقے قبائلی ہیں. یہ بات صحیح, میں اس سے ایگری کرتا ہوں, اور کسی اور موقع پر اس کو میں نے استعمال اس کا اسی یہی خیالات کا اظہار بھی کیا ہے
کہ اس کو دیوبندیت اور بریلویت سے ملا کر نہ دیکھا جائے، ورنہ سلمان تاثیر کا قتل کرنے والا تو بریلوی تھا. تو آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ دیوبندی لوگ ہی ایکسٹریمسٹ ہیں؟ بھیا یہ تو حالات نے ان لوگوں کو ایسی جگہ پہ کھڑا کر دیا، چاہے وہ دیوبندی ہو چاہے بریلوی، جب مسلمان جو بھی ہے وہ ایک ایسی جگہ پہ کھڑا ہے. بہتر تو اس کو اس کو اس جگہ پہ مت لائیے کہ مولانا مدنی کے ماننے والے لوگ جو ہیں وہ بڑے شریف ہیں اور وہ شدت پسند ہو گئے. جی اگر یہ میسج گیا ہے تو میں اس کے لیے بھی بالکل معذرت خواہ ہوں. بہتر جمعیت علماء اور جگہ معذرت خواہ نہ ہو نہ ہو آپ کے ساتھ. آپ خود بار بار اپنے جلسوں میں اور اپنا جو آپ کا بروشور ہے اس کے اندر جگہ جگہ جمعیت علماء ہند کے تعلق سے یہ اعلان کرتے ہیں کہ جمعیت علماء ہند کوئی سیاسی پارٹی نہیں. تو ایک غیر سیاسی پارٹی کسی سیاسی پارٹی کو دوسرے صوبے میں آنے سے کیسے روک سکتی ہے؟ یعنی کیا اس غیر سیاسی پارٹی کو یہ اخلاقی حق حاصل ہوگا کہ وہ ایک سیاسی پارٹی اور پولیٹیکل شخص کے بارے میں یہ کہے کہ ہم اس کو فلا صوبے میں آنے نہیں دیں گے یا اس کو اس کے صوبے سے نکلنے نہیں دیں گے؟ ہاں دیکھیے یہ جملہ آنے نہیں دیں گے، یہ جملہ خود میرے مزاج کے خلاف ہے. میں اس طرح کے جملے عموماً نہیں بولتا ہوں. اور کس رو میں نے بولا ہے تو یہ آپ اس پس منظر میں اگر دیکھیں گے کہ بھائی ہم تو غیر سیاسی پارٹی ہیں اور میں خود بھی غیر سیاسی ہوں آج کل. تو ابھی 2012 میں ٹرمپ پورا ہوا راجیہ سبھا کا، اور اس وقت سے ابھی تک کسی پولیٹیکل پارٹی کے پلیٹ فارم پر پولیٹیکل پارٹی کی حمایت کے لیے، مخالفت کے لیے، کسی چیز کے لیے نہیں گیا. لیکن ایک بات ہے، اس بنیادی بات پر آ جائیے، سوال پر. جی یہ جملوں پر تو ٹھیک ہے، جملوں پر آپ اعتراض بھی کر لیں گے، میں مان بھی لوں گا، مجھے اس میں کوئی، میرا ذاتی عزت کا مسئلہ نہیں ہے، میں معذرت بھی کر سکتا ہوں، واپس بھی لے سکتا ہوں. اسد الدین اویسی صاحب میں ہمارے دوست ہیں، وہ مجھے بھائی کہتے ہیں، میں بھی ان کو ایک اچھا اوریٹر، اچھا جواب دینے والا اور پارلیمنٹ میں مسلمانوں کی ایک اچھی نمائندگی، اچھا ریپرزنٹیٹیو مانتا ہوں، اپنے سے اچھا، یقیناً میرے سے اچھے، بالکل ہی. میں اس کا اعلان کر سکتا ہوں کہ وہ بحیثیت پارلیمنٹ کے بھی، بحیثیت انسان کے بھی، میں وہ تو خیر اب وہ پھر دوسری طرف چلی جائے گی بات، بحیثیت پارلیمنٹیرین کے وہ ہر حال میں میرے سے بہتر پارلیمنٹیرین ہے. یہ ڈسکلیمر میرا آپ نوٹ کر لیجئے، وہ ہر حال میں مجھ سے بہتر پارلیمنٹیرین ہے. میں مولانا بدر الدین صاحب کو بھی، جو کہ جمعیت علماء کے صوبائی صدر ہیں، اے آئی یو ڈی ایف کے صدر ہیں، ہاتھ جوڑ کے ان سے درخواست کر چکا ہوں، پلیز آسام سے باہر مت نکلیے، جو کام کرنا ہے آسام کی زمین کو اپنی زمین بنائیے، طاقت وہاں لگائیے جتنی طاقت آپ لگا سکتے ہیں. اور معاف کریے گا، آسام کے بارے میں بھی میری پختہ رائے ہے کہ جن اسمبلی حلقوں میں اور پارلیمانی حلقوں میں جیتنا ناممکن ہو ان کا، وہاں سے ان کو ہرگز ہرگز نہیں کھڑا ہونا چاہیے، ہرگز ہرگز نہیں کھڑا ہونا چاہیے. اور آج کے حالات میں تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح کی کوشش وہ کریں گے تو ہم ان کو بھی اپوز کریں گے. تو گویا کہ نیشنل لیول کے اوپر اگر مسلمانوں کا ایک مسلم قائد ابھرتا ہے تو وہ آپ اس کو اپوز کریں گے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہے. آپ میری بات، اس کا مطلب میں اپنی بات سمجھا ہی نہیں سکا. نیشنل لیول پر جی مسلمانوں کی قیادت کا سوال نہیں ہے، سوال ہے اسمبلی اور ان اسمبلی اور پارلیمانی حلقوں میں جہاں مسلمان اپنے بل پر یا اپنے ساتھ کسی گروپ کو لے کر، مثلا دلیتوں کو ساتھ لے لے، اور دلیتوں کو ساتھ لے کر ان کے ساتھ ایسی پوزیشن کھڑی ہو جائے کہ ہاں یہ سیٹیں جیتی جا سکتی ہیں، ان سیٹوں پہ شوق سے لڑے. اگر میرے پاس، مجھے بہت زیادہ تفصیل نہیں معلوم تھی کہ آپ اس حوالے سے کوئی تفصیل لیں گے تو میں آپ کو وہ ڈیٹا پیش کر سکتا ہوں، اب نہیں اگلی کسی اس میں، یا بھیج دوں گا میں آپ کو. وہ ڈیٹا موجود ہے کہ مہاراشٹرا کی اسمبلی میں کن کن سیٹوں پر کیا کیا فائدے ہوئے، کیا کیا نقصان ہوئے، اور آسام میں بھی یہ ہوا ہے. آسام کی صوبائی اسمبلی میں کم سے کم 12-14 سیٹیں ایسی ضرور ہیں، لوگ تو 22-25 کہتے ہیں، لیکن پوری احتیاط کے ساتھ کہہ رہا ہوں 12-14 سیٹیں ایسی ہیں جن پہ اگر سمجھداری کے ساتھ فیصلے کیے گئے ہوتے تو یہ لوگ جیت نہیں سکتے تھے.
حالانکہ اس حوالے سے بھی میری ایک دوسری رائے ہے, لیکن وہ دوسرے موقع پہ بات. یعنی میں اس کو سمجھنا چاہ رہا تھا کہ اگر کل کو ایک شخص, چاہے وہ اویسی ہوں, چاہے مولانا بدر الدین اجمل ہوں, یا کوئی دوسرا مسلم لیڈر ہو, وہ یہ کہے کہ میں آل انڈیا مسلمز کا, آل انڈین مسلمز کا ایک چہرہ ہوں, میں لیڈر ہوں, اور وہ مسلمانوں کی پالیٹکس کر رہا ہے, مسلمانوں کے لیے پالیٹکس کر رہا ہے, مسلمانوں کے حق میں وہ آواز اٹھاتا ہے, تو کیا آپ اس کی اس سیاست سے متفق ہوں گے یا آپ اس کو اپوز کریں گے؟ نہیں, ہم اس کو اپوز کریں گے. کیا اس کی بنیاد وہی دو قومی اور ایک قومی نظریہ ہے؟ بالکل. اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم ہندوستانیوں کے نمائندے ہیں اور ہندوستانیوں کے جو کنسرن ہیں ان کو ایڈریس کر کے بات کرتے ہیں تو وہ سرام. لیکن اگر وہ مسلمانوں کے آئیڈیا کی بات کرتے, دیکھیے ابھی آج کے حالات میں آپ دیکھ لیں کہ جو موجودہ لوگ اپنے اقتدار کو ریپیٹ کرنے کے لیے غیر مسلموں کے ذہن میں جو بات ڈال دینا چاہتے ہیں, ہمارے مسلمان قائدین وہی بات کہہ رہے ہیں. ذرا باریکی ہے, یہ بہت فائن لائن ہے جس کو میں پوری طرح بولوں گا نہیں, چاہے لوگ مخالف رہیں چاہے موافق رہیں, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے, ذرا پرواہ نہیں, بہت ہی فائن لائن ہے. ڈیلیور کرنے میں فیل ہو چکے ہیں. اکنومی کے لحاظ سے موجودہ اقتدار پر بیٹھے ہوئے لوگ پوری طرح سے, بے روزگاری, مہنگائی, کرپشن, یہ ساری چیزیں آسمان کو چھو رہے ہیں. اگلے الیکشن کے لیے کوئی مدعا نہیں ہے, ایک مدعا ہے, مسلمان کو غلام بنایا, مسلمان کا علاج کر دیا ہم نے, یہ طلاق کو ٹھیک کر دیا, ہم نے یہ ٹھیک کر دیا, ہم نے وہ ٹھیک کر دیا. اچھا, اور آپ کہہ رہے ہیں یہ تو مسلم مکت بھارت بنانا چاہتے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ جو چیز وہ غیر مسلموں کو پہنچانا چاہتے ہیں آپ اس کو انڈورس کر رہے ہیں. جی, یہ بڑا باریک سا معاملہ ہے. سوری, میں اب اس سے زیادہ اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں. نہیں, آپ نے بالکل واضح کر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ الفاظ کا جو انتخاب ہے وہ بالکل صحیح ہونا چاہیے, اور اویسی صاحب سے بھی الفاظ کے انتخاب میں, حالانکہ وہ بہت زبردست اوریٹر ہیں, بعض مرتبہ بد احتیاطی ہو جاتی ہے. اور یہی چیز میں آپ سے کہنا چاہ رہا تھا, جو اگلا سوال ہے میرا, وہ یہ کہ اگر آپ یہ کہہ کر, یہ نہ کہہ کر کہ میں ان کو اسٹیٹ سے باہر نہیں آنے دوں گا, فلا جگہ نہیں جانے دوں گا, آپ اگر ان کو یہ مشورہ دیتے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے بجائے اگر وہ کوئی سیکولر نام رکھیں, اور پھر ہندوستان میں جہاں چاہے جائیں میں ان کی حمایت کروں گا, تو شاید بات بھی وہی ہو جاتی. اور ہو سکتا ہے کہ یہ آفر میں انہیں نہیں کر سکتا, یہ بلینک آفر میں انہیں نہیں کر سکتا ہوں کہ وہ, کیونکہ ان کے جو پچھلے اگر ایک سال کے اسٹیٹمنٹ دیکھیں گے تو وہ سارے وہ اسٹیٹمنٹ ہیں جن سے فرقہ پرستوں کے میسج جو دیے جانے والے ہیں وہ سب اسٹیبلش. چلیے ہم اویسی صاحب کی بات نہ کریں, لیکن مولانا بدر الدین اجمل صاحب کی تو ایسے سٹیٹمنٹ نہیں. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ مجھے یہ کہنے کا کوئی, مجھے یہ بالکل نہیں کہنا چاہیے کہ میں ان کو باہر نہیں آنے دوں گا, مجھے صرف یہ کہنا چاہیے کہ میں اس کو اپوز کروں. آپ یہ بھی مانتے ہیں, آپ یہ بھی مانتے ہیں, اسی اسپیچ میں آپ نے یہ بھی کہا کہ مین اسٹریم سیاسی پارٹیوں نے مسلم قیادت کو ابھرنے نہیں دیا, اور اب ظاہر ہے کہ صورتحال تو وہی, اس کے اندر کوئی تبدیلی نہ ہو رہی ہے اور نہ بظاہر ہوتی دکھ رہی ہے. کوئی مسلم لیڈر اس وقت ایسا نہیں ہے جو ان مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز میں ہو اور لیڈ کر رہا ہو. اب اگر مسلمان اپنی لیڈرشپ بھی تیار نہ کریں اپنی پارٹیز کے بلبوتے پر, چاہے وہ اویسی کی پارٹی ہو یا پھر مولانا اجمل صاحب کی پارٹی ہو, تو آخر پھر ایک آزاد جمہوریت میں مسلمانوں کا شیئر کیا رہ گیا؟ دیکھیے, یہ سوال بلیک اینڈ وائٹ میں کرنا مشکل ہے اس کا جواب, لیکن مولانا بدر الدین صاحب ہوں یا اویسی صاحب ہوں, یہ موجود ہیں پارلیمنٹ میں, اور مولانا بدر الدین صاحب تو ان کے ڈبل ہیں, جسمانی اعتبار سے نہیں, اس کے اعتبار سے ان کے پاس ایک ایم پی ہے, ان کے پاس تین تین ایم پی ہیں, اور ایک ہندو ہے اس میں سے. جی, اگر دو مسلمان ہیں تو ایک ہندو ہے, اور اگر وہ صحیح معنوں میں لڑ لیتے, صحیح طرح سے ساتھ دے دیتے, تو ہو سکتا ہے تین ہندو ہو جاتے اور دو ہی مسلمان رہتے, جس طرح لڑایا انہوں نے. اور میرا مشاہدہ یہ ہے کہ حتی الامکان ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھڑکاؤ بات نہ کریں اور سمپلسٹی کے ساتھ بات چیت کریں, اور جمعیت کا جو ایک فلسفہ رہا ہے غیر مسلموں کو ساتھ لے کے چلنے کا, مولانا بدر الدین حتی الامکان اس پہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں.
ایک آدھ جملے کی شکایت ضرور پکڑ میں مل جائیں گے, جیسے مجھ سے ہی بولنے میں بہت ساری غلطی ہوتی ہے, آپ سے میں اقرار کر رہا ہوں کہ ہاں مجھے ویسی صاحب کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ آپ باہر نہیں آنے دوں گا, ایسا کہنا, میں کوئی ٹھیکیدار ہوں کیا قوم کا, میں چھوٹا سا ورکر ہوں, اپنی ایک رائے دے رہا ہوں کہ ان کو وہ مجھے یہ دینا چاہیے تھا, ان کو باہر نہیں آنا چاہیے, اگر وہ باہر آئیں گے تو ہم اس کے اوپر اپنی طرف سے اس کو ناپسندیدگی اور اس کو کرٹیسائز کریں گے اور اس کو اپوز کریں گے کہ آپ کو باہر نہیں آنا چاہیے. تو اتنی بات مجھے رکھنی چاہیے تھی, اس طرح سے نہیں رکھنی چاہیے. اب بات یہ آتی ہے کہ مسلمانوں کی قیادت چلی جائے گی یا چلی گئی ہے اور آپ ابھرنے نہیں دے رہے ہیں, تو بھیا مولانا بدر الدین صاحب کو تو جمعیت والوں نے ہی کھڑا کیا ہے, جمعیت کے سپورٹ سے کھڑے ہوئے ہیں, وہ جمعیت کے ساتھ کھڑے ہیں, ابھی بھی جمعیت کے ساتھ ہیں, جمعیت کے عہدیدار ہیں, وہ مرکز میں بھی ورکنگ کمیٹی میں ہیں اور وہاں صوبائی صدر ہیں, بھائی وہ پوری جماعت چلا رہے ہیں. تو ہم یہ ایسا کیوں ناپسند کریں گے کہ مولانا بدر الدین نہ آئیں یا مولانا یا اویسی صاحب نہ آئیں؟ نہیں, میں نے, میرا سوال یہ نہیں, میرا سوال یہ تھا کہ مسلمانوں کا جمہوریت میں شیئر کیسے رہے گا جبکہ کوئی قیادت نہ تو مین اسٹریم پارٹیز میں ہے اور نہ ہی مسلمان. جی, اس کے دو جواب ہیں. نمبر ایک, کیا ہم امامت کے لیے کسی غیر مسلم کو لا رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں مسلمان کے لیے جتنا فائدہ مسلمان سے ہوگا اس سے زیادہ ایماندار غیر مسلم سے بھی ہو سکتا ہے, نمبر ایک. نمبر دو, مسلمان قیادت میں جو شخصیات کھڑی ہو رہی ہیں, کیا آپ نے کبھی ان کو جمعیت کی طرف سے یا میری طرف سے اپوز کرتے ہوئے سنا ہے؟ یہ ان کے جو پھیلاؤ کی کوشش ہے اور اس کوشش کے نتیجے میں غیر فرقہ پرست طاقتوں کو, ان کی کمزوریاں ہیں غیر فرقہ پرست طاقتوں کی بھی, کہ انہوں نے مسلم قیادت کا بحران پیدا کیا, اور وہ مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں کیا, وہ دلتوں کے ساتھ بھی کیا, تبھی دلت الگ کھڑے ہوئے ہیں, دلتوں کی جماعت کھڑی ہوئی. تو یہ ان کی کمزوریوں کے باوجود ہم لوگوں کی, سب کی, آپ کی بھی اور ہماری بھی یہ خواہش ہے کہ ایسے حالات نہ پیدا ہوں کہ بد سے لڑائی کے چکر میں بدتر آ جائے. نہیں, یہی اسی نیریٹو پر تو ہم گزشتہ 70 سال سے جی رہے ہیں اور بد سے بدتر ہی حالات ہوتے آ رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہوا کہ ہم نے اس نیریٹو کی وجہ سے بی جے پی کو روک لیا ہو یا ہندوتوا کو پھیلنے سے روک لیا ہو, حالات تو بدتر ہی طرف بڑھے ہیں. پھر آپ چینج کر دیجئے, آپ نے بی جے پی کے ساتھ دشمنی کیوں کر رکھی ہے, اس کو بھی ختم کر دیجئے. نہیں, میرا کہنا یہ ہے, رکھتا ہوں یا نہیں رکھتا؟ نہیں, بالکل رکھتے ہیں, بالکل رکھتے ہیں آپ. تو میرا ایک سوال ہے جی, کہ کیا ایسا نہیں آپ محسوس کرتے کہ مسلمانوں کا نقصان اگر سیاسی سو کال سیکولر پارٹیوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ہوا ہے, تو پھر آپ نے ایک پارٹی کو فرقہ پرست مان کر اس کے لیے دروازے بند کر دیے, تو آپ کے پاس مول بھاؤ کرنے کی طاقت نہیں رہی؟ نہیں, تو یہ سوال تو ایک عام مسلمان کا, مجھ جیسے ایک عام مسلمان کا اپنی قیادت سے ہے کہ یہ ڈائریکشن تو قیادت کو دینا تھا, چاہے وہ جمعیت کی قیادت ہو, ملی کاؤنسل کی ہو, مشاورت کی ہو, کسی کی بھی قیادت ہو, یہ ڈائریکشن تو اس کو دینا تھا, کیونکہ جس ڈائریکشن پر آپ قوم کو لے کر چلیں گے اسی ڈائریکشن پر قوم چلے گی. آپ نے قوم سے کہا کہ بھئی یہ ان لوگوں سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا, قوم نے رابطہ نہیں رکھا, آپ یہ کہتے کہ ان سے رابطہ رکھا جائے گا. مولانا یاسر ندیم صاحب, اس ملک ہندوستان میں مسلمان آگے چلتا ہے, اس کے قائدین اس کے پیچھے چلتے ہیں, کسی قائد میں ہوا کے رخ کے خلاف بولنے کی ہمت نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کتنے جوتے کھا رہا ہوں میں, ایک ہی جملہ ہے وہ, اس کی تہ میں جائے بغیر, بس کفر ہی کا فتویٰ نہیں آیا, باقی سارے آگے ہیں. تو آپ اس کی, وہ تو مسلمان آگے چلتا ہے, لیڈر پیچھے چلتے ہیں, پکی بات ہے بالکل بنی ہوئی. اگر صحیح ڈائریکشن مولانا آزاد اور مولانا حسین احمد مدنی کی بھارت کے مسلمانوں نے مان لی ہوتی, پاکستان بن گیا ہوتا, کبھی نہیں بنتا, مانا کہاں, یہ تو فیل تھے, معاف کریے گا, 100% فیل تھے. اس کے باوجود بھارت میں پاکستان سے زیادہ مسلمان بسے ہوئے ہیں, اور الحمدللہ اطمینان کے ساتھ کہتا ہوں میں, پڑوس کے جتنے ملک ہیں ان سے اچھے حال میں ہیں ہم, خرابیوں کے باوجود. اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی خرابی نہیں, بہت خرابیاں, اس کے باوجود الحمدللہ اچھے حال. بہت بہت شکریہ,
روپیہ نہیں ہے, ہم نے حاصل کیا ہے بہت کچھ, پہلے بھی ہم نے حاصل کیا تو 70 سالوں میں بھی بہت کچھ حاصل کیا. بالکل بالکل صحیح. ناظرین, آج کی اس گفتگو سے یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ مولانا محمود مدنی صاحب کا ایک ویژن ہے, ایک نظریہ ہے, اور نظریات میں اختلاف ہوا ہی کرتا ہے, بلکہ مختلف نظریات کا ہونا صحت مند معاشرے کی دلیل ہے, اور یہ بیماری نہیں ہے جس سے ایک دوسرے کو متون کیا جائے. آج آپ نے خود دیکھا کہ مولانا نے اپنے بہت سے نظریات سے یا اپنے بہت سے جملوں سے رجوع کیا ہے, یا ان کے وسعت ظرفی کی دلیل ہے. سیاسی میدان میں اس طرح کے بیانات روزمرہ کا معمول ہیں, ایسے بیانات سے اگر آپ کو اختلاف ہے تو دائرے میں رہ کر اختلاف ضرور کیا جائے. گزشتہ چند دنوں سے سوشل میڈیا پر جس زبان کا استعمال ہوا ہے وہ قطعاً نامناسب اور غیر اسلامی ہے. میں ایک بار پھر آپ لوگوں کو یاد دلانا چاہوں گا کہ آج کا پروگرام سرجیکل اسٹرائک کی 50ویں قسط ہے, اور آپ حضرات کی ترغیب اگر ملتی رہی تو انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے رہیں گے. یوٹیوب پر ہمارا چینل ہے پیٹریاٹک انڈین پلس, اس کو ضرور سبسکرائب کریں. میں مولانا کا ایک بار پھر تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ٹائم نکالا اور آج کے پروگرام میں آپ تشریف لائے. بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئے موضوع اور نئے مہمان کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.